20 साल फरहाना की शादी हुई, मगर 3 दिन बाद ही शोहर का इंतकाल हो गया। लोग इसे मनहूस कहने लगे। भाभी ने फरहाना की शादी 4 बच्चों के बाप से कर दी। फरहाना को भी लगता था कि वो मनहूस है। शादी की रात इसने अपने दूसरे शोहर से कहा, मुझे छूना मत, वरना मेरी नहुसत तुम पर पड़ जाएगी। मगर शोहर ने बात ना मानी और अगली सुबह होश उड़ गए, क्योंकि सुना है लड़की मनहूस है। पहली शादी होते ही 3 दिन में शोहर को खा गई। इसकी मनहूसियत ने शोहर को भी ना बख्शा। जब पैदा हुई थी तब भी माँ को खा गई। फरहाना की सास ने मेहमान खतून की ये बात सुनी तो इनकी तरफ बढ़ने लगी और कहने लगी, क्या मतलब है तुम्हारी बात का? लड़की कैसे मनहूस हुई? तो वो मेहमान खतून आगे की तरफ झुककर राजदारी से इसके कान में कुछ कहने लगी। फरहाना की सास जैसे जैसे इसकी बातें सुनती जा रही थी, इसका रंग उड़ता जा रहा था। लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था, क्योंकि नकाह तो हो चुका था। वो तो खुश थी, अपने उम्र रसीदा बेटे के लिए अच्छी खासी खूबसूरत और कम उम्र लड़की मिल गई। तो क्या हुआ अगर वो बेवा थी? देखने में तो बिल्कुल नर्मो नाजुक और कुमारी ही लगती थी। लेकिन ये क्या बात सुनने को मिल रही थी? इसकी भाभी ने तो कहा था कि इसका शोहर एक्सीडेंट में मरा था। ये तो इसे पता ही नहीं था कि शादी के 3 दिन बाद ही वो बेवा हो गई। रुखसती का शोर उठा और फरहाना की रुखसती करती गई। मगर रुखसती से पहले भाभी ने इसके कान में कह दिया, अगर अपनी मनहूसियत से इस शोहर को भी खा गई तो वापस हमारे पास लौटकर आने की जरूरत नहीं। तुम्हारे भैया को अपनी जिंदगी भी बनानी है, अपने बच्चों के लिए भी कुछ करना है। मेरी भी अपने शोहर से मुतल्लिक कुछ ख्वाहिशात वाबस्ता हैं। अब मैं अपनी इन ख्वाहिशात को पूरा करना चाहती हूँ। इसीलिए बेहतर यही है कि जैसे तैसे करके भी अपनी जिंदगी अपने शोहर के घर में ही गुजारना। अगर शोहर को खा भी जाओ तो यहाँ लौटकर आने की जरूरत नहीं। फरहाना का दिल दुख से भरने लगा। खौफ और वहम इसके पूरे वजूद में पंजे गाड़ कर बैठ गए। रुखसती का वक्त था। बजाय इसके कि भाभी दवाएं देती, ऐसी बदशगुनी की बातें कर रही थीं। पहले से खौफजदा दिल मजीद सहम गया। इसने भरी हुई आंखों से भाई की तरफ देखा तो भाई ने आगे बढ़कर गले लगा लिया। किसी बात की टेंशन मत लेना। अगर कोई मसला हो तो मुझे बताना। मैं हूं ना तुम्हारा भाई, हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। जिंदगी के किसी मोड़ पर भी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। भाई ने सर पर हाथ रखकर दबा दी तो फरहाना जोर जोर से रोने लगी। यही तो एक सहारा था, जिसके सहारे पर वो अपने सारे दुख भूल जाती। इसे लगता था कि इसका भी दुनिया में कोई है, वरना माँ बाप की मौत के बाद तो इसे लगा जैसे इसके लिए दुनिया तंग हो गई है। बहरहाल रोते धोते और दुआओं के साय में फरहाना रुखसत होकर अपने ससुराल आ गई। ससुराल के घर में कदम रखते ही 4 छोटे बच्चे आकर इसके पास लिपट गए। इसका दूसरा शोहर मुतवसत तबके से ताल्लुक रखता था। ना बहुत ज्यादा अमीर था ना गरीब। अच्छी आमदनी थी, गुजर बसर हो रही थी। इसके शोहर का पहला बच्चा ही तकरीबन 14 साल का था, यानी फरहाना से सिर्फ 6 साल छोटा। इसके बाद के 4 बच्चों को खुद से लिपटता देखकर फरहाना घबरा गई। मगर इसने आहिस्ता आहिस्ता चारों बच्चों के सर पर हाथ फेरा। कुछ भी था, अब यही इसकी जिंदगी थी। वो इन बच्चों से मुंह नहीं मोड़ सकती थी। इन्हीं बच्चों की खातिर ही इसे लाया गया था। और वो ये बात अच्छी तरह जानती थी। खुद यतीमी में पली बड़ी थी। भाभी के जुल्मों सितम बर्दाश्त किए थे। हालांकि भाई बहुत प्यार करता था, इस पर जान छिड़कता था। मगर कभी भाई को भाभी के जुल्म नहीं बताए। वो नहीं चाहती थी कि इसकी मनहूसियत से भाई का घर खराब हो जाए। इसीलिए हमेशा ही चुप कर जाया करती थी। अब इन बच्चों को देखकर इनके दुख का अच्छी तरह से अंदाजा हो चुका था। छोटा बच्चा सहम कर एक तरफ खड़ा था। इसने धीरे से छोटे बच्चे को अपने पास बुलाया। यहाँ आओ। बच्चों ने नफी में सर हिलाया तो वो खुद इस बच्चे की तरफ बढ़ी। बच्चा सहम कर मजीद पीछे हटने लगा। जब इसने बाजुओं से पकड़कर नरमी से इसे अपने से लिपटा लिया। मैं आपकी मामा हूँ, क्या आपको नहीं पता? इसने बच्चे की आंखों में देखते हुए कहा। शोहर दूर खड़ा सारी कार्रवाई देख रहा था, जबकि सास भी आज चुपचाप फरहाना को देख रही थी। इसे उम्मीद नहीं थी कि फरहाना इतनी जल्दी अपने सतीले बच्चों को कबूल कर लेगी। मगर दिल ही दिल में खुश भी थी। सारे खौफ और खदशात कहीं दूर जा सोए थे। आप मेरी सतीली मामा हैं और सतीली मामा गंदी होती हैं।
بہت مارتی ہیں، کھانا بھی نہیں دیتی اور دھوپ میں کھڑا کرتی ہیں۔ 6 سالہ ابراہیم معصومیت سے فرحانہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو فرحانہ نے اسے گلے سے لگا لیا اور کہنے لگی، میں بس آپ کی ماما ہوں، سکا یا ستیلا کچھ نہیں ہوتا، میں آپ کو کبھی نہیں ماروں گی، بس آپ کو مجھ سے دوستی کرنی ہوگی۔ ہاتھ آگے بڑھایا تو ابراہیم نے خوش ہوتے ہوئے ہاتھ تھام لیا۔ ساس جو بیٹے کو منع کرنا چاہتی تھی کہ فرحانہ کے قریب مت جانا، اس کی نحوست کا سایہ تم پر بھی پڑ جائے گا، اب خاموش ہو گئی، لیکن ایک طرف لے جا کر بھابھی اور مہمان خاتون کی ساری باتیں بتا دیں۔ شوہر نے سن کر اس بات میں سر ہلا دیا مگر کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا۔ فرحانہ کو اس کے شوہر وقاص کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ دھک دھک کرتے دل کے ساتھ فرحانہ کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، دل بھی تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ عمر رسیدہ شوہر نہ جانے کیسے مزاج کا ہوگا، پھر اس کی اپنی منحوسیت، پتہ نہیں یہ گھر بسنے بھی دے گی یا نہیں۔ آنکھوں میں آنسو بھرے وہ بار بار اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ اس بار کچھ بھی برا نہ ہو، وہ لوٹ کر بھابھی کے پاس کیسے جائے گی، اور پھر اس کی اپنی منحوسیت، وہ دنیا والوں کو کیا منہ دکھائے گی۔ اس کی منحوسیت تو پہلے ہی نہ جانے اس کے کتنے رشتے کھا گئی، اب مزید کچھ کھونا نہیں چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے شوہر کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں منہ دکھائی کا تحفہ تھا، ایک چھوٹا سا گول ڈبہ فرحانہ کے سامنے رکھا۔ فرحانہ نے ڈبہ کھولا تو اس میں خوبصورت سی انگوٹھی جگمگا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، شکریہ کہتے ہوئے سر جھکا دیا۔ شوہر نے فرحانہ کا ہاتھ پکڑ کر لبوں سے لگا لیا اور اس کے مزید قریب ہونے لگا۔ فرحانہ ایک دم بیڈ سے اتر کر کھڑی ہو گئی۔ پلیز میرے قریب مت آئیے۔ شوہر نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو فرحانہ نے سر جھکا دیا، کہنے لگی، میں منحوس ہوں، میری منحوسیت کا سایہ کہیں یہاں بھی نہ پڑ جائے، میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ میرا دنیا میں واحد سہارا ہیں، میں آپ کا نقصان نہیں چاہتی۔ آنکھوں سے ایک دم آنسو بہنے لگے جب شوہر نے اسے گلے لگا لیا اور کہنے لگا، یہ منحوسیت کچھ نہیں ہوتی فرحانہ۔ وہ اسے روکتی رہ گئی مگر شوہر نے اس کی ایک نہ سنی، ان دونوں کا رشتہ مکمل ہو گیا۔ فرحانہ نے بھی دھڑکتے دل کے ساتھ سب کچھ قبول کر لیا مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اگلی صبح اس کے لیے کون کون سے جھٹکے لے کر آنے والی ہے۔ اگلی صبح جب وہ اٹھی تو شوہر بستر پر نہیں تھا۔ بھاگتے ہوئے صحن میں آئی تو ایک دم اس کے قدم رک گئے، سامنے ہی زمین پر شوہر۔ فرحانہ کم عمری سے ہی بہت خوبصورت تھی مگر ایک لقب جو اس کے ساتھ لگا ہوا تھا وہ یہ تھا کہ پیدا ہوتے ہی ماں مر گئی، مگر اس بات پر زیادہ چرچا نہیں ہوا کیونکہ اکثر عورتیں بچے کو جنم دیتے ہوئے مر جاتی ہیں، یہ کوئی انوکھی بات نہیں تھی۔ فرحانہ کی پیدائش کے وقت بھی یہی ہوا، چھوٹی سی ناک، موٹی موٹی آنکھیں، گلابی ہونٹ اور حد سے زیادہ سفید رنگ، لمبے گھنے بال۔ وہ جیسے جیسے بڑی ہو رہی تھی دیکھنے والی ہر آنکھ اس پر ٹھہر جاتی۔ وہ اپنے بھائی سے تقریباً 10 سال چھوٹی تھی، بڑی منتوں اور مرادوں کے بعد اس دنیا میں آئی مگر ماں کو دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ جس وجود کو اس نے جنم دیا وہ خود اسے دیکھ نہ سکی۔ فرحانہ کی پیدائش کے دوران ہی اس کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ باپ اور بھائی نے اسے اپنی گھنی چھاؤں میں چھپا لیا اور دنیا کے ہر دکھ سکھ سے محفوظ کر دیا۔ خوشیوں کے جھولے میں جھولتی ہوئی وہ بڑی ہونے لگی۔ جب اسے اسکول میں داخل کروایا گیا تو ایک بچی کے ساتھ اس کی بہت گہری دوستی ہو گئی۔ ایک دن کھیل ہی کھیل میں وہ دونوں جھولے کے اوپر چڑھ گئیں اور وہاں ٹھہر کر مستی کرنے لگیں۔ اسی دوران فرحانہ کے دوست کا پاؤں پھسلا اور وہ جھولے سے نیچے گر گئی۔ نیچے پڑے ہوئے پتھر پر اس کا سر بری طرح ٹکرایا اور چاروں طرف خون پھیل گیا۔ فرحانہ اوپر کھڑی دہشت زدہ نظروں سے یہ منظر دیکھتی رہ گئی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ نیچے اتر کر اپنی دوست کو دیکھتی۔ دوسرے بچوں نے شور مچایا، ٹیچر بھاگ کر آئیں اور بچی کو ہاسپٹل لے گئیں مگر راستے میں ہی فرحانہ کی دوست دم توڑ گئی۔ فرحانہ کی وہ دوست محلے دار بھی تھی، اس کی ماں اکثر ان کے گھر آتی جاتی رہتی، وہ بھی فرحانہ سے بے حد پیار کرتی تھی مگر جیسے ہی اس کی بچی کی موت ہوئی اس نے گھور کر فرحانہ کی طرف دیکھا اور اسے دور دھکا دے دیا، کہنے لگی، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تمہاری منحوسیت نے میری بچی کو کھا لیا، تم نے پیدا ہوتے ہی اپنی ماں کو کھا لیا اور اب میری بچی کو بھی نکل گئی،
اس عورت کی بات نے پورے محلے میں خوف اور نفرت کی فضا پھیلا دی۔ سب لوگ فرحانہ کی دوست کی موت کا ذمہ دار اسے ٹھہرانے لگے۔ سب کا ماننا تھا تو فرحانہ کی منحوسیت نے ایک بار پھر اسی کی دوست کی جان لے لی۔ عجیب حالات ہو گئے تھے، کوئی بھی فرحانہ کو اپنے گھر میں داخل نہیں ہونے دیتا تھا۔ فرحانہ تنہا ہوتی چل ہی گئی اور اس تنہائی سے بچانے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ باپ، بھائی، گھر اور آسائشیں سب تھیں، مگر زندگی میں ماں، بہنوں اور سہیلیوں کی کمی کوئی پوری نہیں کر سکتا۔ فرحانہ کی زندگی میں بھی ایک کمی رہ گئی۔ جب وہ 13 سال کی ہوئی تو باپ اور بھائی دونوں نے محسوس کیا کہ گھر میں ایک عورت کا ہونا ضروری ہے جو فرحانہ کو زندگی گزارنے کے طور طریقے سکھا سکے۔ چنانچہ بھائی کی شادی کر دی گئی۔ فرحانہ بہت خوش تھی کیونکہ اسے خوبصورت سی بھابھی اور دوست مل گئی۔ بھابھی کا رویہ بھی اس کے ساتھ اچھا تھا، مگر تب تک ہی جب تک محلے کی عورتوں نے ان کے گھر آنا جانا شروع نہیں کیا۔ وہ عورتیں بھابھی کو فرحانہ کی اصلیت بتانے لگیں۔ شروع کے دن تھے، اس لیے بھابھی چپ چاپ برداشت کرتی رہی، مگر اب اسے فرحانہ کا وجود ناگوار گزرنے لگا۔ شادی کے 1 مہینے بعد ایک رات فرحانہ نے بھائی اور بھابھی کے ساتھ انہی کے کمرے میں کھانا کھایا اور اگلے دن بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ بھابھی کا شک یقین میں بدل گیا کہ فرحانہ ہی منحوس ہے۔ اس نے گھورتی ہوئی نظروں سے فرحانہ کو دیکھنا شروع کر دیا اور چپکے اس پر ظلم کرنے لگی۔ ابھی ابا کا آسرا باقی تھا، مگر بھابھی کی آمد کے 2 سال بعد ہی باپ کا بھی انتقال ہو گیا۔ فرحانہ اکیلی رہ گئی اور ظلم سہتی رہی۔ ایک دن بھابھی کی ماں ان سے ملنے کے لیے آئی تو سب سے پہلے سامنا فرحانہ سے ہوا۔ 1 مہینے بعد وہ بھی چل بسی۔ یہ سب قدرتی حادثات تھے، مگر ان سب کو فرحانہ کی منحوسیت کے ساتھ جوڑا جانے لگا۔ وہ ہر ایک کے لیے بدشگون قرار دی جانے لگی۔ جب فرحانہ 18 سال کی ہوئی تو بھابھی نے جیسے تیسے کر کے اس کے لیے ایک رشتہ ڈھونڈا اور اسے رخصت کر دیا۔ قسمت کا کھیل دیکھیں کہ سسرال والوں سے فرحانہ کی حقیقت چھپی رہی اور شوہر بھی اچھا نکلا، مگر شادی کے تیسرے دن ہی ہارٹ اٹیک آنے سے فرحانہ کا شوہر بھی مر گیا۔ محلے کی عورتیں جو تعزیت کے لیے گئی تھیں، ان کی زبانی فرحانہ کے سسرال تک بھی اس کی منحوسیت کی خبریں پہنچ گئیں۔ سسرال والوں نے شوہر کی موت کا الزام فرحانہ کے سر پر رکھتے ہوئے اسے دھکے دے دے کر سسرال سے نکال دیا۔ ایک بار پھر سے بھائی کی دہلیز پر آ بیٹھی۔ بھابھی کے ظلم سہتے ہوئے اسے 2 سال ہو چکے تھے۔ بھابھی اب سرِ عام ہی اسے مارا کرتی، بھائی کے سامنے اچھا رویہ رکھتی، جبکہ بھائی کے بعد وہ شیر ہو جایا کرتی۔ اپنے بچوں سے بھی فرحانہ کو دور دور رکھتی۔ فرحانہ کا دل کرتا تھا کہ اپنے بھتیجے بھتیجیوں کو کھلائے، انہیں گود میں لے، مگر بھابھی کی سخت نظریں اسے اپنی حد میں رہنے پر مجبور کر دیتی۔ 2 سال بھابھی نے ہر ممکن کوشش کی کہ فرحانہ کے لیے کوئی مناسب رشتہ ڈھونڈ لے، مگر کوئی بھی رشتہ نہیں ملا۔ مجبوراً اسے 4 بچوں کے باپ کے لیے ہاں کرنی پڑی۔ بھابھی نے پہلا چکر لگاتے ہی لڑکے کو ہاں کہہ دی، جبکہ دوسرے چکر میں شادی کی تاریخ بھی فکس کر دی۔ بھائی نے اس بات پر اعتراض کرنا چاہا، مگر بھابھی کا کہنا تھا اب فرحانہ کے لیے کوئی بھی اچھا رشتہ آنے والا نہیں۔ اس کی منحوسیت کی خبریں دور دور تک پھیل چکی ہیں۔ بھائی ان باتوں پر یقین نہ کرتا، مگر اب بولنے والوں کی زبانیں تو نہیں پکڑ سکتا تھا، اسی لیے خاموش ہو گیا اور 20 سال کی عمر میں فرحانہ کی شادی 4 بچوں کے باپ کے ساتھ کر دی گئی جس کی بیوی مر چکی تھی۔ وہ شاید دنیا کی پہلی دلہن تھی جسے سسرال میں قدم رکھتے ہی 4 بچوں کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرتے ہوئے انہیں اس بات کا یقین دلانا پڑا کہ وہ ان کی سکی ماں بن کے دکھائے گی۔ فرحانہ کے لیے یہ کوئی اتنا مشکل بھی نہیں تھا، اسے گھر کے سارے کام آتے تھے، ہر کام میں وہ ماہر تھی۔ بس بات یہ تھی کہ بچے اسے قبول کر لیتے تو وہ ایک بہترین ماں بن سکتی تھی۔ فرحانہ نے یہاں پر اپنی پوری زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا اور سوچ لیا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے وہ واپس ہرگز نہیں جائے گی۔ ان بچوں کو یہ اپنی دنیا بنا لے گی اور اپنے شوہر کے ساتھ اپنی آخری سانس تک رہے گی۔ اس نے شوہر کو خود سے دور رکھنا چاہا، اپنی بری قسمت کے بارے میں بتا دیا، مگر اس کے شوہر نے ساری باتوں کو وہم قرار دیتے ہوئے اسے اپنا بنا لیا۔ وہ اس کے دل سے مشکور ہو چکی تھی، مگر رات گزرنے کے بعد جیسے ہی اگلی صبح آئی تو اس کے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اپنی آنکھوں پر اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بار بار یہی سوچ رہی تھی کہ آخر ایسا ممکن کیسے ہے۔ بار بار اپنی منحوسیت کا خیال آ رہا تھا
चाह कर भी वो अपनी आंखों देखों पर यकीन नहीं कर पा रही थी। इसके शोहर की जैसे ही इस पर नजर पड़ी, फौरन इसकी तरफ बढ़ा और इसे बाजुओं से पकड़कर घुमा डाला और साथ ही साथ वो कुछ बोलता भी जा रहा था। मगर फरहाना को ऐसे लग रहा था जैसे इसके कान बंद हो चुके हैं। वो गूंगी और बहरी हो गई है, सिर्फ आंखों से देख पा रही है। वो हरकत तक करने से कासर थी। एकदम ही वो चकराकर जमीन पर गिर पड़ी। आंखें बंद होती चली गईं और फिर इसे कुछ होश नहीं रहा। वो आहिस्ता आहिस्ता होश में आने लगी। सर भारी हो रहा था और पूरा जिस्म जैसे किसी ने पत्थर बना दिया हो। आंखें खुली तो सामने कई चेहरे धुंधले दिखाई दे रहे थे। थोड़ी देर बाद सब वाजिया होने लगा। सामने इसकी सास परेशान सी खड़ी थी। बच्चे कोने में सहमे हुए खड़े थे और शोहर इसके सर के करीब झुका हुआ था, जैसे किसी कीमती चीज की हिफाजत कर रहा हो। सबकी आंखों में तफ्शीश थी। इसने हल्की सी आवाज में कहा कि मैं कहाँ हूँ, क्या हुआ मेरे साथ। शोहर ने सुकून का सांस लिया और सास ने इसके चेहरे पर हाथ फेरा, कहने लगी, कुछ नहीं हुआ, तुम बेहोश हो गई थी। मगर बेटा, तुमने ऐसा क्या सोचा कि तुम बेहोश हो गई। फरहाना ने आंखें घुमाकर इर्द गिर्द देखा और उठने की कोशिश की तो शोहर ने सहारा देकर बिठा दिया। फिर अचानक शोहर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो जोर से हंसने लगा और कहने लगा, अरे फरहाना, तुम तो खुद को मनहूस कहती थी, मगर तुम तो हमारे लिए खुशकिस्मत निकली। वो हैरत से इसे देखने लगी। क्या मतलब? इसने धीरे से पूछा। शोहर ने खुशी से कहा, मेरी कंपनी ने मुझे प्रमोशन दे दी, मुझे नए प्रोजेक्ट का हेड बना दिया और कंपनी की तरफ से एक नई गाड़ी भी मिली है। 3 माह के अंदर अंदर हमें एक बड़ा घर भी मिलने वाला है। अब बताओ, ये नहुसत है या खुशबख्ती। वह सबके सामने खुशी से झूमने लगा। सास की आंखों में भी चमक आ गई। बच्चे तालियां बजाने लगे और फरहाना बेअख्तियार खुदा का शुक्र अदा करने लगी। इसके लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो बरसों बाद आई। दिल के अंदर से जैसे एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया। वो सोच रही थी, अगर वो वाकई ही मनहूस होती तो आज ये सब कैसे होता। आंखों से आंसू बह निकले, मगर ये खुशी के आंसू थे। इसने शोहर का हाथ पकड़ा और कहा, शुक्र है मैं मनहूस नहीं। मेरी नहुसत ने किसी को नहीं खाया। शोहर ने नरमी से कहा, मैंने तो पहले ही कहा था, ये सब बातें बस लोगों की घड़ी हुई कहानियां हैं। खुदा ने तुम्हें खूबसूरती भी दी है और दिल की नरमी भी। तुम जैसी औरत कभी मनहूस नहीं हो सकती। फरहाना ने सास की तरफ देखा, जो अब इससे प्यार से कह रही थी कि बेटी, तुम तो हमारे लिए रहमत बनकर आई हो। तुम्हारे कदम से ही घर में बरकत आ गई। फरहाना के दिल में सुकून उतरने लगा। इसने एक नज़र आसमान की तरफ उठाई और दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मेरी जिंदगी बदल दी। अब कोई भी मुझे मनहूस नहीं कहेगा। शाम को जब भाई को खबर मिली कि बहनोई की प्रमोशन हो गई है, तो वो भी खुशी से नहाल हो गया। फौरन फोन उठाया और फरहाना से बात की। बहन, मेरी जान मुबारक हो। लगता है मेरी दुआएं रंग ले आईं। इसने अपनी बीवी की तरफ देखा और कहने लगा, तुमसे मैं कहता था ना, मेरी बहन मनूस नहीं। अल्लाह ने इसे बहुत इज्जत दी है। तुमने हमेशा इस पर जुल्म किए, मगर आज वो तुम सबसे ज्यादा खुश नसीब साबित हुई। बीवी ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। भाई ने नरमी से कहा, अब तुम भी इससे मोहब्बत करो। वो तुम्हारी नंद नहीं, तुम्हारी छोटी बहन है। इधर फरहाना ने फोन बंद किया तो शोहर ने इसके आंसू पूछते हुए कहा, अब वादा करो कभी खुद को मनहूस नहीं कहोगी। फरहाना ने हल्का सा मुस्कुराकर सर हिलाया और कहा, अब मैं जान गई हूँ कि खुशी और गम सब अल्लाह के हाथ में है, इंसान कुछ नहीं कर सकता। शोहर ने कहा, बस यही ईमान सच्चा है। इसके बाद वो सब इकट्ठे बैठकर हंसने लगे, बच्चे खेलने लगे और घर में सुकून और मसरत का माहौल भर गया। फरहाना के चेहरे पर वो रौनक आ गई जो हमेशा से इसके मुकद्दर में लिखी थी, मगर वक्त ने आज जाकर इसे दिखाई। तो नाजरीन, कैसी लगी आज की कहानी? कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।